خدمت اخلاص کے ساتھ خدمت اخلاص کے ساتھ خدمت اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ سمنانی ویلفیئر ٹرسٹ کی ٹیم اس وقت بلوچستان کے علاقے بیلا میں موجود ہے اور یہاں پہ آپ نے مناظر دیکھے کہ کس طرح سیلاب کی وجہ سے مسجد کی باؤنڈری وال متاثر ہوئی تھی. الحمدللہ سمنانی ویلفیئر ٹرسٹ کا شعبہ مساجد و مدارس یہاں پہ موجود ہے اور انشاءاللہ اس کی باؤنڈری وال پر اور جو دیگر ضروریات کے کام ہیں اس سر انجام دے رہی ہے. خیر حضرات سے تعاون کی درخواست. خدمت اخلاص کے ساتھ خدمت اخلاص کے ساتھ خدمت اخلاص کے ساتھ.